کہ پرتوے حسن رسالت ہے علی کا لگا بہت اچھی جی پرتوے حسن رسالت ہے علی کا بابا میرے آقا کی ضرورت ہے علی کا پرتوے حسن رسالت ہے علی کا بابا میرے آقا کی ضرورت ہے علی کا بابا اور ذوالعشیرہ میں تو اخلاق کی مخلوق بھی تھی دین میں ایسی سخاوت ہے علی کا بابا ذوالعشیرہ میں تو اخلاق کی مخلوق بھی تھی دین میں ایسی سخاوت ہے علی کا بابا اور عجب ہے تیری آمد کی کہانی عجب ہے تیری آمد کی کہانی لرس کر رہ گیا رکنے جمانی عجب ہے تیری آمد کی کہانی پس دو دو شیر لرس کر رہ گیا رکنے یمانی یہاں بھی تو میرا مشکل کشا ہے سرے پیشن تیری ہی حکمرانی علم کی سلطنت علی کی ہے علم کی سلطنت علی کی ہے یا فقط تمکنت علی کی ہے کیا بات ہے علم کی سلطنت علی کی ہے یا فقط تمکنت علی کی ہے یہ جو قرآن تم کو کافی تھا یہ تو سب منقبت علی کی ہے کیا بات ہے علم کی سلطنت علی کی ہے یہاں فقط تمکنت علی کی ہے